أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله فليستجيب
صدق الله العظيم. اور سی پی جی سر اور سی پی سر اور نیشنل ڈی جی لانڈ آرڈر امین کمار سر اور سارے سینئر پولیس آفیسرز جناب مولانا ابوال پاشا شفتاری چارنار ہلال کمیٹی اور سارے علماء کرم کو مولانا اس کو تیش امام اس کو ڈپارٹمنٹ ہیڈس آل ڈپارٹمنٹل آفیشلس اور سبھی مسلمان بھائیوں کو پرنٹ اینڈ الیکٹرانک میڈیا یہاں یہ افطار پروگرام میں اپستھت سارے مسلمان بھائیوں کو عزیز دوستوں پیارا بھائیوں کو السلام علیکم. آپ سب کو رمضان کا مبارک تہ دل سے میں دیتا ہوں. آپ کو معلوم ہے رمضان ایک نیک اور پاک مہینہ ہے کہ دنیا بھر میں اسے بڑے احترام سے منایا جاتا ہے. رمضان کا مہینہ آتے ہیں پورا ماحول خوشی میں بدل جاتا ہے اور لوگ عبادت میں مشغول ہو جاتے ہیں. اس مہینے میں ہر روز سبھی لوگ صبح سے لے کر رات تک بہت خوشیوں سے روزہ دار ہونا ہے, نماز پڑھنا ہے, قرآن پڑھنا ہے اور شاپنگ میں مشغول رہتے ہیں, جس کی وجہ سے ہر دن یہ چوہار کے طرف لگتا ہے. دنیا کے ہر دیش میں طرح ہمارا دیش میں پرٹیکولرلی خاص کر حیدرآباد میں رمضان بڑے عقیدہ سے منایا جاتا ہے. رمضان کے مہینے میں پولیس ڈپارٹمنٹ کو بھی بہت خوشی ہوتا ہے کیونکہ کرائم ریٹ تھوڑا کم ہو جاتا ہے, کیونکہ ہر ایک آفس کو کم سے کم پرسنل کیسز, دوری کیسز, اسمال کیسز بھی بہت کم میں ہوتا ہے, کیونکہ یہ روزہ دار میں پرسنل پرابلم سے اگر ہمارا آفس کو ہر ایک دن 30 سے 40 آتا ہے, لیکن یہ رمضان مہینے میں نہیں آتا ہے کیونکہ یہ رمضان کا روزہ داری ہو قرآن پڑھنا ہے اور نماز جانا ہے. اسی لیے ہم بھی صرف مہیلاؤں کو حفاظت بچوں کے حفاظت اور ٹرافک پارکنگ ہمارا شیف صاحب بھی بول دیا کہ پریئرز کے بعد کوئی تکلیف نہیں ہونا چاہیے, کوئی روڈ ویج کائنڈ آف تھنگس نہیں ہونا چاہیے, یہ بالکل اچھی طرف آنا ہے بول دیا. آنریبل ایم ایل سی صاحب یہاں آنے کے لیے بول رہا ہوں, وہ رہتی ہے آپ کے خوشی میں شامل ہونے کے لیے. ہمارا حیدرآباد سی پی صاحب کئی سالوں سے حیدرآباد کوتوال صاحب یہ دعوت افطار دے رہے ہیں. تمام افطار پارٹی سے زیادہ لوگ سی پی صاحب افطار پارٹی میں شامل ہونے کے لیے بیقرار رہتے ہیں. ہر ایک دن ہر ایک سال بڑھتے جا رہا ہے انویٹیشن. تو اس دعوت افطار کو ذریعے رمضان کی خوشیاں میں آپ کے ساتھ شامل ہو کر میں بھی فخر محسوس ہو رہا تھا. اس دعوت افطار کو قبول کر کے آپ نے ہمیں آپ کے خوشیوں میں شامل ہونے کا موقع دیا. آپ کی تشریف لانے کے لیے میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. دھنیہ واد. پیش رو مقرر نے کہا کہ روزے دار کے لیے کان آنکھ ناک کی حفاظت ہونا ہے. روزے دار کی خاموشی بھی عبادت ہے, روزے دار کا سونا بھی عبادت ہے,
ہم روزہ رکھتے ہیں نفس کو جو ہے پاک کرنے کے لیے، اپنا باطن پاک ہو تاکہ ہم جو ہے انسان بنے اور ہمارے اندر خوف خدا پیدا ہو۔ روزے دار کو ہرگز یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ جھوٹ بولے، غیبت کرے، چغلی کرے، منافقت کرے۔ آج ہم یہاں جمع ہوئے ہیں بلا لحاظ مذہب و ملت۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور کئی جو ہے علماء جو ہے کتابوں میں لکھے ہیں کہ جو رمضان کے روزے داروں کی قدر و منزلت کرتا ہے، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، اللہ تعالیٰ روزے دار کی عزت کرنے سے اس کو اپنے جو ہے بلندیوں سے اور سرفرازیوں سے جو ہے نوازتا ہے۔ آج قابل مبارکباد ہیں سٹی پولیس کمشنر کہ ہم کو یہاں مدعو کیا گیا ہے۔ ہم یہاں پر یہی جو ہے چاہتے ہیں کہ اتحاد، جیسا کہ حیدرآباد کی تاریخ رہی ہے، یکجہتی کا مظاہرہ ہو۔ ہم آپس میں سر و شکر کے جو ہے رہتے آئے ہیں اور انشاءاللہ رہتے جائیں گے۔ اس لیے کہ لاکھ کوشش کر لو، لاکھ جو ہے انتقام کے نظریات رکھ لو، لیکن مدعی جو ہے لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو حیدرآباد کی سرزمین پر پیدا فرمایا اور یہاں ہمیں جو ہے رہنے کا موقع عنایت کیا ہے۔ ہم بہت ہی نہایت اطمینان کے ساتھ اپنی عبادتوں کو، ریاضت کو، تلاوت قرآن کو ہم انجام دے رہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں راتوں میں ٹھہر کر لوگ تراوی میں جو ہے نماز اور قرآن کو سنا رہے ہیں، یہ ہماری بخشش کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا اس تاریخی پروگرام کو کامیاب کرے اور ہم کو اتحاد اور اتفاق کا موقع عطا کرے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم اكفناه بما فيه اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم ربنا تقبل منا الصلاه والصيام والقيام اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزيارة نبينا عليه الصلاة والسلام واحفظنا في زمرته وتحت لوائه يا رب العالمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين يا إلهي ربيح القائمون وفاز القائمون ونجى المخلصون ونحن عبادك المذنبون فارحمنا يا الله يا رحمن اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان واجرنا من النيران بحرمة القرآن وبحرمة سيد الأبرار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أكبر وتجار ہمارے گناہوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے معاف فرمائیے، پروردگار ہمارے روزوں کو قبول فرمائیے، تلاوت قرآنی کو قبول فرمائیے، سلامی میں جو قرآن سنتے ہیں پروردگار ان کو اپنے سایہ نشان اجر عطا فرمائیے، ہم کو رمضان کی رحمتوں، برکتوں، سعادتوں سے مالا مال فرمائیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ دیتا ہوں کہ آپ کا پولیس ڈپارٹمنٹ ہمیشہ قائم رہیے،
और आइंदा भी आप ऐसे इफ्तार पार्टी देते रहेंगे और अमन के लिए काम करते रहेंगे। आज तक तेलंगाना में हमारा सरकार आने के बाद हमारा पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से अमन अमन करने के लिए पूरा कोशिश करके जनता को सुकून से नींद जाने का वातावरण पैदा किया है। ये आइंदा भी वैसे रहेगा। खुशी की बात है, आप सभी लोग हैदराबाद सिटी पुलिस के दावत-ए-इफ्तार इसमें हाजिर होके हमारे प्रोग्राम को बहुत सक्सेस कराए हैं। हैदराबाद सिटी पुलिस हैदराबाद में अमन और शांति रखने के लिए हर एक दिन 24/7 पूरा ऑफिसर्स एंड मैन ये पब्लिक की भलाई के लिए हर दिन हम काम करेंगे। और ये रमजान फेस्टिवल इज अ मैसेज for the peace and prosperity of the community, Hyderabad City Police ki taraf se aur pura Telangana government ki taraf se ab jo Hyderabad ki public sabhi ke liye hum Ramzan Mubarak dena chahta hoon aur ek baar मैं सभी को शुक्रिया गुजारना चाहता हूँ। थैंक यू।